Assalamualaikum class. My name is Mumina Riaz. My roll number is 21. My topic of presentation is improving teacher competence through ICT. What is competence? Competence हमारे पास वो सेट ऑफ नॉलेज स्किल्स और एक्सपीरियंस होता है जो यूजफुल होता है फ्यूचर में सक्सेसफुल जॉब के लिए. And what is teacher competence? Competency are the skills and knowledge that enable a teacher to be successful. To maximize students' learning, teachers must have expertise in a wide range array of competency. स्टूडेंट्स की लर्निंग को मैक्सिमाइज करने के लिए टीचर को सिर्फ अपने सब्जेक्ट के रिलेटेड ही मास्टर नहीं होना चाहिए, उसे दूसरे सब्जेक्ट के रिलेटेड भी नॉलेज होना चाहिए कि अगर किसी स्टूडेंट्स को किसी और सब्जेक्ट से रिलेटेड टीचर की हेल्प चाहिए तो टीचर स्टूडेंट्स की हेल्प कर सके. एंड in the 21st century, the literate is increasingly expected to use computer technology to access and manipulate information. 21st century में जो literate person है उसे टेक्नोलॉजी के यूज का पता है कि तो उसे पता है कि टेक्नोलॉजी को यूज किस तरह करना है क्या है. और वो एक स्टूडेंट है वो उसे कंप्यूटर के फंडामेंटल स्किल्स और टूल्स के बारे में सिर्फ पता ही होना चाहिए, उसे पता भी होना चाहिए कि ये भी पता होना चाहिए कि इन टूल्स को यूज़ करके प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जा सकता है और एक स्टूडेंट्स के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल जो है वो एक टीचर डेवलप कर सकता है. टीचर टेक्नोलॉजी कम्पिटेंसी जो आईसीटी कम्पिटेंसी है वो बेस्ड कर रहा होता है उन टूल्स और टेक्निकल रिक्वायरमेंट पे जो डाटा एंड नॉलेज को ट्रांसफर कर रहा होता है. द आईसीटी कम्पिटेंसी जो है वो फर्दर 4 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है. फर्स्ट वन है बेसिक टेक्नोलॉजी ऑपरेशंस, सेकंड है पर्सनल एंड प्रोफेशनल यूज ऑफ टेक्नोलॉजी टूल्स, third है social, ethical and human issues, and four है application of technology in instructions. Importance of ICT competence for teachers. टीचिंग जो है वो कम्प्लेक्स एक्टिविटी है. जो एक कम्पिटेंट टीचर है वो अप्लाई कर रहा होता है ब्रॉड डीप integrated set of knowledge and skills as they plan for implement and revise instructions. कि जो आईसीटी में एजुकेशन टेक्नोलॉजी स्टैंडर्ड फॉर टीचर्स के लिए एड्रेस करवाए हैं. उसमें जो फर्स्ट स्टैंडर्ड है स्टूडेंट लर्निंग क्रिएटिविटी है एंड सेकंड है डिजिटल एज लर्निंग एक्सपीरियंस एंड असेसमेंट, थर्ड है डिजिटल एज वर्क एंड लर्निंग, फोर है डिजिटल सिटीजनशिप एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, एंड फाइव है प्रोफेशनल ग्रोथ एंड लीडरशिप. Basic technology competencies. Basic technology competencies को फर्दर 5 स्टेप में डिवाइड किया गया है. फर्स्ट वन है प्रोडक्टिविटी, कम्युनिकेशन, रिसर्च, मीडिया एंड प्रेजेंटेशन. प्रोडक्टिविटी. Productivity produce and manage learning documents, analyze quantitative data, organize information graphically. तो फर्स्टली टीचर को उनको जो है कि वो एक डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर करना चाहिए कंप्यूटर में जिसमें टीचर्स स्टूडेंट्स की लिस्ट होनी चाहिए, स्टूडेंट्स के हैंड आउट होने चाहिए और पेरेंट न्यूज लेटर होने चाहिए और एनालाइज क्वांटिटेटिव डाटा. इसमें स्टूडेंट्स के टेस्ट स्कोर मार्क्स आ जाएंगे, स्टूडेंट्स की अटेंडेंस आ जाएगी and had organized information graphically. टीचर को एक ग्राफिकली प्रेजेंट करना चाहिए, सब्जेक्ट को शो करवाना चाहिए कि स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट्स की प्रेजेंटेशन बनानी चाहिए ताकि स्टूडेंट्स को ग्राफिकली उसे रिलेट करना चाहिए कि ये किसके साथ रिलेट कर रहा है. रिसर्च. सेकंड स्टेप है हमारे पास रिसर्च. रिसर्च जो है वो यूज इफेक्टिव ऑनलाइन रिसर्च स्ट्रेटजीज. ये जो हमारे पास टीचर को मोस्ट अप्रोप्रिएट रिसर्च टूल जो है वो यूज करने चाहिए. एंड सेकंड है एवेल्युएट एंड कंपेयर ऑनलाइन इंफॉर्मेशन एंड रिसोर्सेज. टीचर जो है उसे difference teacher know the difference between authoritative and untrustworthy sources. सेव एंड साइट ऑनलाइन इंफॉर्मेशन एंड सोर्सेज. टीचर जो है उसे डिफरेंट जो वैरायटी ऑफ मेथड है बुक मार्किंग के एंड सेविंग वैल्यूएबल ऑनलाइन सोर्सेज के बारे में पता होना चाहिए. एंड कम्युनिकेशन यूजिंग डिजिटल टूल्स. डिजिटल टूल इसमें हमारे ईमेल, इंस्टेंट मैसेजिंग, मोबाइल टूल्स
ہوں گے اور collaborate آن لائن فار لرننگ. اس سے ہمارے پاس جو ہماری زوم کی کلاس آ جائے گی کہ جس طرح کے ہم لوگ آن لائن کلاسز لے رہے ہیں وداؤٹ کلاس کس طرح ہم لوگ کلاس جو اپنا نالج ہے وہ حاصل کر رہے ہیں. پبلش لرننگ ریسورسز آن لائن. اس میں ہمارے پاس جو ٹیچر ہے اسے اسٹوڈنٹس کی جو ٹولس ہیں وہ یوز کرنے کی ٹیکنالوجیز کے اسے ٹیچر کو اسٹوڈنٹس کو بتانا چاہیے کہ وہ کس طرح ان ٹولس کو یوز کر کے اپنے جو اسکلز ہیں انہیں ڈیولپ کر سکتا ہے. اور فورتھ پوائنٹ ہے ہمارے پاس میڈیا. میڈیا میں سب سے پہلا ڈفرینشیٹ انسٹرکشن ڈیجیٹل میڈیا. کہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے تو وہ جو اپنی جو ٹیچر ہے اسے لرننگ کو بیٹر بنانے کے لیے ٹیکنالوجی کے یوز کا بیٹر طریقے سے یوز کرنے کا پتہ ہونا چاہیے. کیپچر اینڈ ایڈیٹڈ امیجز ویڈیوز کہ اپنی پریزنٹیشنز کو ٹیچر اپنی پریزنٹیشن کو بیٹر بنانے کے لیے ٹیچر کو ویڈیو اور امیجز سے ریلیٹڈ ٹاپک کے ریلیٹڈ ایڈ کرنا چاہیے. پروڈیوس ڈیجیٹل ملٹی میڈیا ایجوکیشن ایکسپیرئنس. ملٹی میڈیا اکیڈمی کنٹینٹ سے ریلیٹڈ ٹیچر کو اسٹوڈنٹس کو اس سے ریلیٹڈ اسکل جو ہے وہ ٹیچر کو اسٹوڈنٹس کو بھی بتانے چاہیے کہ یہ کس طرح کے ہم ایک بیسٹ جو کہ ایک اچھی پریزنٹیشن پریپیئر کی جا سکتی ہے. اینڈ فائیو پریزنٹیشن کریٹ افیکٹو ڈیجیٹل پریزنٹیشن. افیکٹو ڈیجیٹل پریزنٹیشن کریٹ کرنی چاہیے. سلائڈ شو پہ بھی کی جا سکتی ہے. ویڈیو کے تھرو بھی کی جا سکتی ہے. اینڈ ڈیلیور ڈیجیٹل ملٹی میڈیا پریزنٹیشن. تو ملٹی میڈیا پریزنٹیشن ڈیلیور ہم کمپیوٹر کے تھرو بھی کر سکتے ہیں. پروجیکٹرز جیسے ہمارے کلاس روم میں LED وغیرہ سے بھی ہم اپنی پریزنٹیشن شو کرنے ہوتے ہیں. امپلائی نیو میڈیا ڈیوائسز فار لرننگ. نیو ملٹی میڈیا میں ہمارے پاس آئے گا اسمارٹ بورڈ آ جائیں گے. ٹینی آئی پوڈس سائنس پرابلم کے لیے آئے گا کہ جو ہم لوگ کلاس روم میں انسٹرکشن دینے کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اور ہمارے پاس یہ جو اسکلز ہیں یہ ٹیچر کو بھی ان سارے اسکلز کے بارے میں نالج ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی ان نالج کو دے سکے اور اس کے اندر یہ ایبلٹی پیدا کر سکے کہ وہ کس طرح ان ٹیکنالوجیز کے ٹیکنالوجی کو یوز میں لا کے اپنے اندر یہ ایبلٹی پیدا کر سکے. انکریجنگ ٹیچرس ٹو ایکوائرنگ نیسیسری کہ جو ہمارے پاس آگے ہے نیکسٹ اس پہ ہمارے اسٹریٹجیز فار پریپیئرنگ ٹیچر ٹو یوز ٹیکنالوجی. ہمارے پاس 3 فائن اسٹریٹجیز اس کی encourage teacher to acquire necessary skills. جو ہمارے پاس فرسٹ ہے وہ encourage teacher to acquire necessary skills. ٹیچرس کو انکریج کرنا چاہیے کہ وہ ٹیکنالوجیز کے یوز کو اپنے اسکلز میں ٹیکنالوجیز کو اپنے یوز میں لیتے ہیں. بہت سے ٹیچرز ہیں وہ یہ ان کا وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اگر ہم ٹیکنالوجی کو یوز کریں گے تو ہمارے پاس برڈن اور بڑھ جائے گا کہ ہم وداؤٹ یوز آف ٹیکنالوجی بھی زیادہ بیسٹ اپنی جاب جو ہے وہ کر رہے ہیں. ہمیں انکریج کرنا چاہیے کہ وہ ٹیکنالوجیز کو یوز کرے. اینڈ سیکنڈ پوائنٹ ہے پرووائڈنگ سسٹین سپورٹ فار ٹیچر یوز آف ٹیکنالوجی. It is very important for teacher to acquire knowledge and skill how to use technology. کہ ٹیچرس کو بتانا چاہیے کہ کون سا بیسٹ وے ہے ٹیکنالوجی کا یوز کرنے کے لیے کہ کس طرح ٹیکنالوجیز کو یوز کر کے وہ اپنی ٹیچنگ اسکلس کو زیادہ بیٹر بنا سکتے ہیں. ایویلویٹنگ ٹیچر یوز فار ٹیکنالوجی. جو ہمارے پاس لاسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے ایویلویٹنگ ٹیچر یوز آف ٹیکنالوجی. ہمیں ایویلویٹ کرنا چاہیے کہ جو ٹیچر ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں اور جو ٹیچر ٹیکنالوجی کو یوز میں نہیں لا رہے ان کے ٹیچنگ میتھڈ میں اور جو ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں ٹیچنگ میتھڈ میں کیا ڈفرینس ہے.